बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, आज हॉस्पिटल के सेट पे हम मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में पेश आने वाले एक ऐसे वाक़े का जिक्र करेंगे जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और इस किस्म की हरकत शायद सिर्फ पाकिस्तान के ही किसी हॉस्पिटल में मुमकिन है। बढ़ते हैं हॉस्पिटल की तरफ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। की बन गए बुजुर्गो? ओ जी कमर दर्द हो रहा है। बुजुर्गो पहचान तो फौरन ऑपरेशन करना पैना। कुछ भी करो मैनू आराम आना चाहिए। हाँ कोई मसला नहीं, डॉक्टर साहब तो है नहीं, पर सारे डॉक्टर मेरे तो इससे के ऑपरेशन करते हैं। दवाइयां फट के तो फौरन ऑपरेशन थिएटर ले जा। चल बे चल टाइम। और ये तुम करोगे इनका ऑपरेशन? ओ बस जी, मैं आंदा अपने दिहाड़ी लाण दो। की करते हो? गजब खुदा का यार। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। शरीक की हाल है हजूर? अल्हम्दुलिल्लाह। ये वक्त है आपके हॉस्पिटल आने का? जनाब मैं एक मरीज चेक कर रहा सी, इमरजेंसी सी। प्राइवेट ही मरीजों को चेक करते रहते हैं आप। ये जो पूरा हॉस्पिटल आपके अंडर है, यहाँ जो हजारों मरीज आपकी राह तकते रहते हैं, उनका क्या होगा बेचारों का? अच्छा प्राइवेट भी मरीज होते को मजा कामा नहीं होती? मगर यहाँ से भी तो पैसे लेते हैं आप। यानी कि तुम्हारी सुई इत्थे जड़ी खुदा का खौफ करें। आपको पता है आपके हॉस्पिटल में क्या हुआ है आज? ओ हुकूमत तुहानू तनख्वाह होने दी देंदी है? डॉक्टर साहब ऊंघ आ गई। टीना टीना ये सोने दी जगह है। मैं तेरी एक बारी पहले भी वार्निंग दे बैठा हूं, ये तेरी लास्ट वार्निंग है, समझ आ रही कि नहीं? आहिस्ता बोले सर, मुझे लग रहा है मेरे कान का पर्दा फट गया है। उच्ची बोल बोल के मेरे कई पर्दे फट गए, मैं 10 नहीं सकता। नॉइज पोल्यूशन की वजह से मुझे लगता है मुझे वर्टिगो हो गया है। मुझे चक्कर आ रहे हैं सर। अरे तू देते ने ना पुराने, वो वापस आ रहे ने। लो जी वर्टिगो तो ले गए, इंसोम्निया तक सारी बीमारियां इन्होंने, और इंतहाई कम चोर है। 4-5 जरिए मैं तो सस्पेंड कर चुके हैं। मगर मैंने तो हमेशा इन्हें हॉस्पिटल में देखा। सिफारिश मैं तेन पहले भी कहते तेन लास्ट वार्निंग दी है, हुण अज की फिर तेरी सैलरी कटेगी। नहीं सर, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ सर। क्यों जी आए ने कि नहीं सिग्नल? जैज टेलीनॉर नालों बहुत ज्यादा जल्दी सिग्नल पड़ती है। और तुसी भी बेहतरीन न्यूज़ां और टेंशन लेके साढ़े तो चढ़ दौड़ दो। डॉक्टर साहब, जिस किस्म की आपकी मैनेजमेंट है, आपकी अदम तवज्जुही की वजह से कोई ऐसा हादसा, ऐसा सानेहा होगा आपके हॉस्पिटल में कि आप उसे हैंडल ही नहीं कर पाएंगे। फिर इन्हें दोवां हादसा तो ज्यादा होगा। आपको अंदाजा है आप लेट आए हैं आज, आपकी गैर मौजूदगी में क्या हुआ है? बात तो बात नुकर चुकूड़ा पे वैसे तो इससे कहीं ज्यादा संगीन जुर्म आज हुआ है, मगर हॉस्पिटल में कूड़े को, हॉस्पिटल की वेस्ट को ठीक तरह से तल्फ ना करना, ये भी क्राइम है। मैं सारा कुछ छड़ के डॉक्टरी बाहर जाके पहले सफाई करके आया। उस बात नहीं, हुकूमत ने आपको लोग दिए हुए हैं, उनसे काम तो लें। मगर आप आएंगे तो काम होगा ना। शायद जी नहीं कर दे, मैं करो जो निकलना, मैं 1300-1400 फोन करना होता हॉस्पिटल। ए हो गया, ए हो गया, ए हो गया। तुम साढ़े 7 जना चाहिए। मैं किसी नाअहल का साथ नहीं दे सकता। मैनू क्या ये हुकूमत तो कह रहे हो? मेरा दिल भी कितना पागल है। और राजू ये जी डॉक्टर साहब, तेरी ड्यूटी गेट दे वे तो वाटा च फिर रहे हैं। कोई नहीं जी, मैं आया सी, सारे सुते हुए सन, बेचारे रो रहे सन, कहते मैं वाशरूम जाना। मैं कि चलो तुहानू वाशरूम। और आपको पता है इसने क्या हरकत की है? ਉਹ छोड़ो जी, 5 मिनट का काम आई, मैं तो करा लिया। उल्टा तुसा मैंने इनाम शिनाम दे वो कि बेचारे ने वाशरूम ले गया, तुस उल्टा मेरे नाल। ए देखो तुझे मेरे से चढ़ाई की थी, जिदी जो ड्यूटी वो नहीं कर रहे शाह जी। हाँ, तो डिसिप्लिन कौन कायम करेगा? सरबराह करेगा ना। जो एडमिन के लोग हैं वो करेंगे ना, जो ऊपर बैठे हैं वो करेंगे ना। और सबसे पहले उन्हें अपनी जात पर डिसिप्लिन लागू करना होगा। मैं तो तुहानू वेख के बड़ा तरस आंदा, यकीन करो। क्यों? एडे तुसी प्यारे, एडे मासूम आदमी हो, तुहानू सख्त गल्लां दे के तुहाडे कोल शायरी छुड़ाती है। मैं ये गल्लां कदी तुहाडे मुंह सुनी ही नहीं सी, यकीन करो। आंदियां जांदियां लंघदियां सिर्फ तुहानू शायरी दी पई। हमने शायरी में भी हमेशा इसका इजहार किया। ये तो मुमकिन नहीं है कि आप मुआशरे में रह रहे हों और जो आपके भाई बंद हों, जो आपके हमवतन हों, उनकी तकलीफों से आप आगाह ना हो। तुहाडी तो कलम एडी जहरीली है, तुसी जो लिख देंदे हो दिलां ते असर करदी है। बाज़ औक़ात इलाज के लिए जहर जरूरी होता है ना? जी। अच्छा हटन के नहीं ओए हुण उत्थे अब्बे को खलोता है बाहर गेट ते कौन जाएगा? जा रहे हैं जी, जा रहे हैं। चाचा जी हाँ। कल तक तो छुट्टी हो जानी है। अच्छा। मैं घर आके पट्टी शट्टी कर देंगे, रुपया सिर्फ 500 दे दें।
ਇਹਨਾਂ ਦਿੱਤੇ ਨਾ ਚੜਨੇ ਨੇ 3-4 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਲੈ ਲੈਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ठीक है ਬਸ। ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਪੱਟੀ ਪੜਾਉਣ ਡਿਆ ਉਹਨੂੰ? ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਵੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲੈਣਾ। ਅਨ ਕਰੀਬ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਆਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਗੇਟ ਤੇ ਡਿਊਟੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ, ਇਹਨੇ ਐਮਐਸ ਹੋਣਾ ना। अब थक गई, अब थोड़ी देर बैठ जाए, कोई बात नहीं। मैं चलो आया करा, सिर्फ वो तो जागती रहा कर। मैं तो नहीं देख रहा, मैं दुख होता है। दुख तो मुझे भी बहुत है सर। आजकल दुख की वजह से मुझे डिप्रेशन होना शुरू हो गया है। काश मैं जवान ਹੁੰਦਾ ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇਣੇ ਸਨ ਮੈਂ। ਅੱਛਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਡਾਂਗ ਫੜ ਕੇ ਉਹਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਮਾਰ। आप इसी होके बैठ जाए, डोंट वरी। बैठ तो जाती हूँ डॉक्टर साहब, लेकिन कोई डिप्रेशन की दवाई दे दे। मैं डॉक्टर ही सिर्फ इस खातून दी वजह तो डॉक्टर साहब अगर डिप्रेशन बढ़ गया तो मुझे डर है कि कहीं शिज़ोफ्रेनिया में ना चेंज हो जाए। सर मुझे डर है कि कहीं डिप्रेशन में मैं कुछ उल्टा सीधा ना कर बैठूं। मेरे लग रहा है मैं सही हाल जी कुछ उल्टा सीधा कर देना है। टीना तू चाहने की है? मैं ठीक होना। ओए सोनी उठा तू, उठ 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 जा। टीना इधर आओ, इधर आओ, यहाँ बैठो। अब आपके जो मुंह पे हासे आ रहे हैं ना, दूसरे में थे मेरे कोल बैठना चाह रही है। देखिए पागल, मुझे पहले बताती मैं भी उधर डिप्रेशन च फिरन डया, तू लैदा फिरन डया। सारे मेरा कितने चेजा तो नहीं ले रहे, वो उड़की हो गया तेनू। सर सर मुझे लगता है कि मुझे ना सूडो बल्बर की बीमारी हो गई है। ओए सूडो बल्बर की है क्यों दी है? सूडो बल्बर एक इंटेंस कंडीशन होती है, लाफिंग डिसऑर्डर भी आप इसे कह सकते हैं। या आदमी बेतरह हंसने लगता है या बेतरह रोने लगता है और बिला वजह। यानी बूटी पी के जो कंडीशन होती है, इस हादसे तो मेरे डर लगने लग गया है। क्यों? शोले फिल्म च सीन नहीं का इस तरह का। अच्छा वो जिसमें सब हंसने लगते हैं। हाँ जी, उस वक्त फैर की आवाज आती और हम जो तो हम इंज हंस रहे हैं और ये भी पूछ रहे होते कितने आदमी। आए आए हाय अल्लाह डॉक्टर साहब, हाँ जी, डॉक्टर साहब आ चेक करो, मेरा दिल खराब होन डया। की सुबह खादा की सी? ਇਹਨੇ ਚਪੇੜਾਂ ਖਾਧੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ। इस हॉस्पिटल च ना हर 2 मिनट बाद तानू एक नवा डॉक्टर नमूदार होंदा नजर आता। जरा मुड़े, सांस लें। देखें भाई, बात ये है, मैंने आपको चेक तो कर लिया है, हाँ जी, लेकिन कोई ऐसा इशू नहीं है। नहीं नहीं जलन होंदी जे। मैं आपको दवाई लिख के दे रहा हूँ, ये सुबह अपने नाश्ते से पहले और एक दोपहर के खाने के बाद खानी। जे तुसी दवाई ना लिख के दियो तो मैं 2 टाइम तुख मलंगा पी लवां करा ते ठीक ना हो जाएगा। रोटी अंदर जांदी है ना, बाहर ਨੂੰ ਹੁੰਦੀ जनाब, दिल मतली ਹੁੰਦਾ है। अच्छा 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 अच्छा। हाँ जी मैं आपको एक सिरप लिख के देता हूँ, हाँ जी। 2 चम्मच सुबह और 2 रात को। आपका जी मत लाएगा नहीं। सर जे मैं सिरप ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਇਮਲੀ ਚੱਟ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਮਤਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਇਮਲੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਚੱਕਦੀ ਸੀ ਤੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਤੇ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਵੇਖ ਲੈ, ਸ਼ਾਇਦ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏ। उधर बड़े सर्जन साहब बैठे रहे, उन्होंने सुन लो। देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, हाँ जी डॉक्टर अपने हिसाब से जो आपको दवाई सजेस्ट करता है हाँ जी। बड़ी बड़ी परफेक्ट होती है। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਚਮਚ ਇਮਲੀ ਲਿਖ ਦਿਆਂ, ਕਿੱਡੀ ਬੁਰੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਵੀ ਪਟਾਕੇ ਹੋ ਗਏ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਖੱਟੇ ਡਕਾਰ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਬਹੁਤ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ, ਬੜਾ ਆਵਾਜ਼ਾਰ ਹੋਇਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਪਸੂਲ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇਣਾ, ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਕਾਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਨਾਸ਼ਤੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਕੈਪਸੂਲ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਪੁਦੀਨੇ ਤੇ ਅਦਰਕ ਦੀ ਚਟਨੀ ਬਣਾ ਕੇ ਖਾ ਲਾ ਕਰਾਂ, ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। देखो भाई, आप हॉस्पिटल आए हो, आपको मेडिसिन खानी पड़ेगी, फिर ही आप ठीक हो गए। ਤੇ ਗਲਾ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ, ਆ ਵੇਖੋ ਕਿੱਡੀਆਂ ਕਿੱਡੀਆਂ ਗਿਲਟੀਆਂ ਬਣ ਗਿਆ। ओए होए होए, एडे टॉन्सिस, ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਸਿੱਧਾ ਸਿੱਧਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਹੈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦੇ, ਜੇ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਨਮਕ ਵਾਲੇ ਗਰਾਰੇ ਕਰ ਲਾ ਕਰਾਂ ਤੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ। ਅੱਬਾ ਜੀ ਦਾ ਜਦੋਂ ਗਲਾ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਚੱਟ ਲੈਂਦੇ ਸਨ, ਕਦੀ ਸ਼ਹਿਦ, ਕਦੀ ਕਾਲਾ ਨਮਕ ਚੱਟ ਲੈਂਦੇ ਸਨ, ਕਦੀ ਫੜਕੜੀ ਚੱਟ ਲੈਂਦੇ ਸਨ, ਕਦੀ ਮਿਸ਼ਰੀ ਵੀ ਚੱਟ ਲੈਂਦੇ ਸਨ। वैसे अब्बा ने तेरे ਨਾਲ ज्यादती की थी। ਕਿਉਂ ਜੀ? उन्होंने मिश्री और सोडा चख चख के औलाद का बेड़ा कर अगर उन्हें सिर्फ शहद चखिया होता ना तो औलाद मेरे वर्गी होनी थी। उन्हें ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਾ ਲੂਣ ਛੱਟਿਆ ਨਾ। ਵੈਸੇ ਕੀ ਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਬੂਟਾ ਮਿਸਤਰੀ ਜੀ। ਬੂਟਾ ਸਾਹਿਬ, ਹਾਂਜੀ ਗੱਲ ਪ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਜੀ ਹੁਕਮ ਕਰੋ।
میرے نا ہر 2 دن بعد ناف پہ جاتی ہے شادی شدہ ہو؟ ہاں ہیں؟ شادی شدہ اے کپڑا وچھاؤ پٹھے لمے پو ذرا میں بوٹا مستری جناب میں ناف کٹدا رہا ڈاکٹر صاحب یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ جی آؤ ادھر آؤ میرا تو نہیں چلن رہا چلو وہ کام چل پے کسی فزیو تھراپسٹ کے پاس جائیں. سارے اتنے علاج ہوں رہا شری ادھر آگے ہونا چاچو اگے ہوئے ہو نا اتنے مریض نہیں گلا من رہا میں تھوڑے کو آ جاؤں خدا کا خوف کریں ڈاکٹر صاحب. او یارو بینچ پھاڑ دے آدھا ہسپتال تینوں جگہ ہی نہیں ملن رہی. چلو آ جاؤ. ڈاکٹر صاحب یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ یار ساڈا ہسپتال ہے میں ناف پئی ہے تو اپنی پئی ہے ڈاکٹر صاحب خدا کا خوف کریں. آگے کراں لمے پੈ جاؤ لمے پੈ جاؤ اچھا لمے پੈ جاؤ. پھر تھلے نا گوڈا رکھو تسی ذرا. اپنا گوڈا 2 منٹ دینا ذرا او معاف کرنا جی باہر رکھو باہر۔ میں گوڈا کہن دیا. ڈاکٹر صاحب اس قسم کا اگر کوئی علاج آپ کو کروانا ہے تو گھر جا کے کروائیں. تسی تے شو کر دے ہو نا ہاں اس تانوں کدھر ہو گیا ڈاکٹر صاحب یہ سدھے سدھے ویری گڈ. ایک منٹ جا سدھے سدھے ہو جاؤ سدھے سدھے بالکل ایک میں تو سیدھا ہو رہا ہوں سونا نہ سیدھا ہو جی ایک منٹ ہے. یہ کیا کروا رہے ہیں ڈاکٹر بیٹی آپ؟ یہ مکینک بھی گیا میرا خیال میں باس بڑھانا چاہ رہے کوئی بندہ ہے ہیں کوئی بندہ ہے اور کام فٹ نہیں بین رہا ہے نا وزن نہیں نا پہن رہا نہیں تو جو میں اتنے بہنا اور ڈاکٹر صاحب کو ہڈی پسلی ٹوٹ جائے گی. لو جی تسی اچھی بولے ہو نا ہاں۔ یقین کرو میری ناف اینا کام سی. بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ جی عبد الشکور. عبد الشکور. ہاں جی آپ نئے مریض ہیں؟ ہاں جی صبح ہی آیا ہوں. اچھا اچھا اوکے ٹینا جی ادھر آئیں یہ فائل چیتے تھے نہ ہی نہیں کہا انہوں کنے ایڈمٹ کیتے پتہ نہیں ڈاکٹر صاحب. میں نہ دس دے ہو نہ پوچھ دے ہو آپ ہی ایڈمٹ کر لیندے ہو یہ پکڑے آپ کو پرابلم کیا ہے صبح آپ کی ٹیم نے جی آپریشن کیا ہے درد بہت ہے جی. آپریشن کیا ہے آپریشن کس نے کیا ہے یہ تو آپریشن کنے کیے تھے پتہ نہیں ڈاکٹر صاحب. وہ تو نہیں کرتا اوے گل سنا پورے سٹاف روم لائن حاضر کر فوراً تو پہلے میں نے رپورٹ چاہیے ورنہ ہر بندہ سسپینڈ ہوئے گا میں تم دسا اوے رومے آپریشن کرانا کڈی تینوں کالی سی آپریشن کراندی او دا حلیہ یاد ہی ہاں جی نیلے کپڑے پتلا جا مچھاں. او سکا جا ہاں جی سکا جا. اور راجو راجو جی ڈاکٹر صاحب. ادھر آ ادھر ہاں جی ڈاکٹر صاحب. او دا آپریشن تو کیتا سویرے آئے سن بڑے بیچارے رو رہے سن درد تو نا سارے تے ستے ہوئے سن تے میں پھر کر دیتا. یار بڑا قابل آدمی یار ڈاکٹر صاحب آپ نے تو یہ بات مذاق میں کر دی نا. بالکل سیم واقعہ ابھی کچھ عرصے پہلے آپ کو پتا کس ہاسپٹل میں ہوا کیڑے جو اس صوبے کا شاید سب سے بڑا ہاسپٹل ہے میو ہاسپٹل. ہوئے ہوئے من یقین نہیں آ رہا ہاں یقین تو آپ کو اس کا بھی نہیں آ رہا یقین تو مجھے بھی نہیں آیا تھا. میں دنگ رہ گیا جب میں نے خبر پڑھی. کم از کم 10 جگہ سے میں نے اس کی تصدیق کی. خود میو کے جو ڈاکٹرز ہیں وہاں سے میں نے پتا کیا انہوں نے کہا جی واقعی یہ واقعہ ہوا ہے. ہوا کووڈ کے دنوں میں ہے ڈاکٹر تھا نہیں تو گارڈ موصوف نے ایک مریضہ تھی ان سے کہا جی میں آپریشن کر دیتا ہوں. آپ اندازہ کریں سسٹم کا آپ اندازہ کریں ان لوگوں کا جو اس ہاسپٹل کی دیکھ بھال کر رہے ہیں جو ہیڈ ہیں کس قسم کا ہاسپٹل چلا رہے ہیں وہ. اور اگر گارڈز آپریشن کر رہے ہیں تو باقی انتظام کیسا چل رہا ہوگا یہ سمجھنے کے لیے بہت زیادہ عقل کی ضرورت نہیں ہے. تو گل سنو جی یہ جدو اینستھیزیا نہ بے ہوش سی ہو رہا ہے گولی ماری سی اللہ تعالیٰ سب کو گارڈز کے آپریشن سے محفوظ رکھے. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. ویلکم بیک ناظرین. زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. وقت ہوا ہے خوابنامہ کا. دیکھتے ہیں کہ ناظرین نے واٹس ایپ پہ آج اپنے کون کون سے خواب ہم سے شیئر کیے. السلام علیکم شاہ جی میں نے خواب میں آٹا دیکھا ہے کائنڈلی اس کی تعبیر بتا دیں. نہیں اچھا اگر کسی کو خواب میں آٹا نظر آ جائے تو اس میں ہنسنے والی کیا بات؟ اچھا مزے کی بات ہے یہ خواب ان کو نہیں ہمیں بھی آ رہے یہ تو ستا سی نا جی ریٹ پتا کر لینا تو انہیں بے ہوش ہو جانا جی. آٹے اور چینی کے خواب تو سب کو آتے ہیں. میں کہا پتہ نہیں کہنے لگے ویسے شاہ صاحب تھوڑا سا آٹا اچھا بھئی اہل علم اور بزرگوں کا یہ کہنا ہے کہ خواب میں اگر کسی کو آٹا نظر آیا عمومی طور پر تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ آٹے کا نظر آنا مال اور حلال نعمت پر دلیل ہے. واہ. لیکن جیسے جیسے منظر تبدیل ہوگا آٹا کسی کنستر میں ہے آٹا پیڑے کی شکل میں ہے آٹا جو کا ہے آٹا گندم کا ہے آٹا آپ نے اپنے گھر میں دیکھا یا
किसी ने किसी दुकान पर देखा, अगर देखा कि आटे की बारिश हो रही है तो फिर ख्वाब की ताबीर उसी हिसाब से बदलती जाए। शाह जी आटे की बारिश होवे बंदे तो पछाने ना जाए। बहरहाल बुजुर्गों का ये कहना है कि आटा अगर बर्फ़ की मानंद इस तरीके से अगर ख्वाब में किसी ने देखा तो जिस हिसाब से आटा बरसा है उसी हिसाब से माल और नेमत और हलाल नेमत मिलेगी, ठीक है, वाह। और उस जगह से मिलेगी जहाँ से कोई उम्मीद ना हो इंसान। वाह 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 ਇੰਜ ਦਾ ਖਾਬ ਵੇਖ ਕੇ ਕਰ ਸਿਰਫ ਆਟਾ ਮੰਗਿਆ ਨਾ ਕਰ। शाह जी मैं भी एक बारी ख्वाब च आटा देखा सी। हाँ जी, सुबह उठिया तो घर दा अपना आटा मुक्का। देखिए हज़रत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह का ये फरमाना है कि जौ के आटे की ताबीर दीन है, यानी कि जिस शख्स ने ख्वाब में जौ का आटा देखा वो दीन के मामलात में एक्सेल करेगा, आगे बढ़ेगा। शाह जी और बाजरे का आटा? बाजरे दे आटे दी ख्वाब कोई चिड़ी वेखे तू हाथी है। आहो तो अपने हिसाब ना खरबूजे दी खाब दे, दाने दी खाब दे। शाह जी मुझे लगता है ये बाजरे की राखी करती हम अगर आपके बाजरे की राखी नहीं करते मसरत नज़ीर दिया मुंडिया। कोकब साहब ना पछतावा करने वाले अंग्रेज लग रहे। अच्छा भाई, बाजरे का आटा थोड़े माल पर दलील है। खाब च बाजरा वेखना कबूतर पर्चा भी करा दे। शाह जी एक ताबीर मैंने भी पूछी। मैंने एक बार आटा देखा, वो कनस्तर में था लेकिन उसमें सांप बैठा हुआ था। सांप दे मुंह नूं आटा लगा। हाँ, अगर सांप के मुंह में आटा है तो फिर ताबीर और होगी। सांप अगर कनस्तर में या जिस जगह भी अगर किसी और बर्तन में भी आटा है और सांप बैठा है सिर्फ, तो ताबीर और होगी। सब सुता ते तबीर हो रहे, सब थकिया पिया ता तबीर हो रहे। हाँ ना, अब बोलन डे तवीर हो रहे। अगर आटे के कनस्तर में या जहाँ आटा है उसके ऊपर सांप बैठा है जिस भी बर्तन में, साहिब ख्वाब के जो करीबी रिश्ते हैं उनमें कोई शख्स नकब लगा रहा है। नकब लगाना क्या हुआ शाह जी? रिश्ते में दरार डाल रहा है। दो लोग हैं ना, आपस में मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं। अच्छा, और सिर्फ घरेलू मामलात में नहीं है, मर्द व ज़न के मामलात में नहीं है, ऑफिस में भी अगर दो लोगों की आपस में एक अच्छी कुर्बत है, उसका मेल फीमेल से ताल्लुक़ नहीं है, तो कोई तीसरा शख्स उसमें नकब लगाने की कोशिश कर रहा है, दरार डाल रहा है, बहका रहा है, किसी के खिलाफ भड़का रहा है, ख़ासतौर पे साहिब ख्वाब के खिलाफ, ठीक है ना। और अगर आटा सांप के मुंह में है, आपने देखा कि सांप के मुंह में आटा है, तो वो नकब लगाने में कामयाब हो चुका है। यानी दूसरे साथी का दिल साहिब ख्वाब से बुरा होना शुरू हो चुका है। तो उसकी एहतियात क्या है शाह जी? वो पीपा बेच देना चाहिए। देखिए, एहतियात तो वही है जो रिश्तों की एहतियात होती है कि प्यार करें, कम्युनिकेशन गैप ना आने दें, बात करें, जो भी इशू है उसको डिस्कस करें, चाहे ऑफिस में हो, चाहे घर में हो, चाहे दोस्त के साथ हो, चाहे मियाँ बीवी का आपस में हो। जब आप किसी इशू पर घुलते रहते हैं, कुढ़ते रहते हैं, मगर डिस्कस नहीं करते, तो आप ये समझिए कि वो आपकी रूह में आहिस्ता आहिस्ता कैंसर की तरह बढ़ता जाता है, ठीक है ना। जैसे कैंसर है, खुदा न खास्ता अगर हो गया तो पता लगता है अभी पहले फर्स्ट स्टेज का है, यानी कि छोटे मोटे ऑपरेशन से ठीक हो सकता है। जितना आप लिंगर ऑन करते रहेंगे उतनी उसकी स्टेजेस बढ़ती रहेंगी, वो फैलता रहेगा। तो ये जो इख्तलाफ है ना रिश्तों के माबैन, ये भी कैंसर की तरह होता है। और अगर आप डिस्कस नहीं करेंगे, बर वक्त गुफ्तगू से, मोहब्बत से, बर्दाश्त से, दरगुजर से, सब्र से, एक दूसरे को स्पेस देकर उस इख्तलाफ का, उस कैंसर का इलाज नहीं करेंगे तो वो बढ़ता चला जाए। अच्छा, रिश्तेदार इतना टाइम नहीं देंगे जिन्हें चल मेरे ख्वाब दी भी तबीर दसो। बेहुदा ना बताइएगा। नहीं नहीं, ये सप वाली है। हाँ, वो मैं आटे दे कनस्तर ही सप वेख्या, मैं घबरा के वो कनस्तर नूं ताला लाता। ओ सारा दिन इन्होंने फिर कनस्तर नहीं खोलिया। भाभी कही जाना सी रोटी पकानी। इन्हें कहा नहीं आज कनस्तर नहीं खुलेगा। अखीर जिस डर तो ताला लाया सी, शाम ਨੂੰ ਲੜਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਗੁੱਸਾ ਚੜਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਲਾ ਖੋਲ ਕੇ ਸੱਪ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਜੁੱਤੀਆਂ ਇਹ ਅੰਦਰ ਦੋਵੇਂ ਮੀਆਂ ਵੀ ਲੜ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸੱਪ ਵਾਦਾ ਮਾਰਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਕੁੱਤਖਾਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ। अच्छा, उसी ख्वाब की तरफ वापस आते हैं जो सदफ ने पूछा, क्योंकि उसके कई पहलू हैं, कई शेड्स हैं। अब मुझे नहीं पता कि एग्जैक्ट आपने सिर्फ आटे के अंदर देखा था, वो मरा हुआ था, या क्या एग्जैक्ट ख्वाब क्या था? रहने ਹੁਣ दे ਤੇ शाह ਆटे जी। ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸੱਪ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਜੀ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਲਕਿ ਪਿੱਛੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਟਾ ਝਾੜਨ ਦੇ। अगर आपने देखा, आपकी नजर पड़ी और वो दौड़ गया,
تو ایسے ہی ہے کہ آپ کے کسی بہت ہی قریبی پر اس نے جسے کہتے ہیں نا اسے ورغلانے کی، آپ سے رشتے میں ورغلانے کی اٹیمپٹ کرے گا مگر کامیاب نہیں ہوگا اور پھر پیچھے ہٹ جائے گا۔ اب اگر صاحب خواب نے اسی خواب میں سانپ بیٹھا ہوا ہے آٹے میں، آٹے کے کنستر میں، یا کسی دیگچی میں، یا جس جگہ بھی آٹا پڑا ہے، بوری بھی ہو سکتی ہے، آٹا بنیادی طور پہ اکٹھا آٹا کسی جگہ ہے، اور مار دیا صاحب خواب، تو بھی صاحب خواب کے پیارے کو ورغلانے والا شخص ناکام ہو جائے گا۔ سپ مارن والا آٹا تے خراب ہو گیا نا۔ ہاں، یہ بہت انٹرسٹنگ بات آپ نے کہ آپ نے مارا، اور اس دوران مارا مگر سانپ مرا آٹے سے باہر نکل کر، ٹھیک ہے، جیسے ہوتا ہے نا آپ نے ہٹ کیا تھوڑی دور جا کے مر گیا، آٹے میں نہیں ہے تو یہ تعبیر ہے، لیکن اگر مارا اور آٹے کے اوپر ہی مرا پڑا ہے، آٹے کے اوپر اس نے دم دے دیا، تو صاحب خواب کی آنے والی زندگی میں کوئی شخص اس کے بہت ہی قریبی کسی رشتے کو، کسی پیارے کو ورغلانے کی کوشش کرے گا اور پھر وہ پیچھے ہٹ جائے گا، مگر اس دوران اس نے جو ڈیمیج کرنا ہوگا وہ کر چکا ہوگا، وہ دل میں درار ڈال چکا ہوگا۔ مگر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، صدقہ دیں، خیرات کریں، نوافل پڑھیں۔ دیکھیں نا، آپ اپنے رشتوں کو بچانے کے لیے بھی تو یہ سب کرتے ہیں نا، صرف دنیاوی مال و دولت کے لیے تھوڑی اللہ کے حضور جھکا جاتا ہے۔ جو کسی کو پانے کی خواہش کرتے ہیں، تمنا کرتے ہیں، ان کی بھی عبادتیں دیکھنے والی ہوتی ہیں۔ اس پہ آپ کا ایک شعر بھی تو ہے، کون سا؟ وہ نماز والا۔ ہاں، مگر پھر آپ کو ساری والا بھی سننا پڑے گا۔ میرا خیال ہے پیپا ہی ڈسکس کریے، لیکن سنا دیں، اچھا ہے وہ۔ مہنگے لباس والے سبھی ماند پڑ گئے، مہنگے لباس والے سبھی ماند پڑ گئے، سادہ سی ساری میں وہ بہت شاندار ہے، کیا بات ہے۔ پانے کے واسطے مجھے پڑھتی رہی نماز، پانے کے واسطے مجھے پڑھتی رہی نماز، دنیا سمجھ رہی ہے بہت دیندار ہے۔ ویسے آپ دیکھیے، یہ عشق اور محبت کی یہ خوبصورتی ہے، اور مجازی جو عشق ہے، یہ جو دنیاوی انسانوں کا آپس میں جو عشق ہے، اس کی بھی خوبصورتی ہے۔ اگر اس میں پیورٹی ہو، اگر اس میں اخلاص ہو، ہوس نہ ہو، تو یہی عشق مجازی آپ کی انگلی تھام کر آپ کو عشق حقیقی تک لے جاتا۔ واہ واہ، شاہ جی آپ باقی بڑے دھیمے اور بڑے معصوم آدمی۔ یہ تینوں لگتے نے سرگودے پوچھ جا گیا گانا کو تے حادثہ ہوا۔ محبت ہے۔ یعنی کہ آپ جیسا عاشق اپنے محبوب کو اپنی بات کنوے کر ہی نہیں سکتا، انہوں یہی کہنے رہے گا میں نے آپ سے کچھ کہنا ہے، میں نے آپ سے کچھ کہنا ہے، وہ پتہ نہیں سمجھ، پتہ نہیں کرایہ مانگ۔ اب اگر ہنی بھائی دھیمے لہجے میں بھی ہم کہہ دیتے ہیں جو کہنا ہوتا ہے۔ میرا کو گل گلوانا نا داڑا پانا۔ ناظرین stay with us. We'll be right back. You are watching زبردست۔ ویلکم بیک ناظرین، زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ وقت ہوا ہے ہمارے سیگمنٹ کا جس کا نام ہے ہو بہو، اور آج جس کاپی گانے سے ہم پروگرام کا آغاز کریں گے وہ فلم بنگالی ہے اور اس میں خود ہیرو آیا ہوں۔ جی بنگالی ہے تو پھر یہ تو نہ ہیرو ہے، تسی ہوئے نا۔ جی ہیرو تسی ہو تو فلم بنگالی نہیں زنگالی ہو۔ آج ڈریسنگ تو لگ رہا ہے پروگرام تو بعد کسی پارٹی سے۔ مدن چکرورتی دے گانے لا کے وہ ٹوسٹ کرتے ہیں۔ اچھا تانوں اج سارے اپنے ورگے منڈے کی یاد آ۔ اچھا جی، پہلا کاپی گانا جو ہم پروگرام میں شامل کرنے جا رہے ہیں وہ ہے بھارتی فلم پھر تیری کہانی یاد آئی سے۔ اور میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں کہ یہ جو کاپی گانا تھا، اوریجنلی یہ گانا پاکستان میں تخلیق ہوا تھا، مگر اس فلم میں یہ گانا تو کاپی تھا ہی، مگر اس کے علاوہ کئی گانے ایسے تھے جو اس سے پہلے پاکستانی فلموں کا حصہ بن چکے تھے، مگر اس کے پیچھے معاملہ کیا تھا وہ میں آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا، اور وہ اس سے پہلے شاید ہی آپ سے کبھی کسی نے ڈسکس کیا ہو۔ فلم کا نام میں آپ کو بتا چکا ہوں، پھر تیری کہانی یاد آئی۔ جولائی 1993 میں یہ فلم ریلیز ہوئی تھی۔ اس فلم کے ڈائریکٹر تھے مہیش بھٹ صاحب، میوزک دیا تھا انو ملک صاحب نے، اور فلم کی نمایاں کاسٹ میں شامل تھے راہل رائے اور پوجا بھٹ، اور اس کاپی گانے کو انڈین فلم کے لیے گایا تھا پنکج ادھاس اور الکا یاگنک۔ پہلے کاپی گانا سنتے ہیں، اوریجنل گانا کاپی گانے سے کتنی دہائیاں پہلے پاکستان میں پروڈیوس ہوا تھا اور کس فلم کے لیے پروڈیوس ہوا تھا، یہ میں آپ کو واپس آ کر بتاؤں گا۔ پہلے کاپی گانا سنیں۔ اوریجنل گانا کس سن میں پروڈیوس ہوا تھا اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، پھر تیری کہانی یاد آئی کہ بیشتر گیت قتیل شفائی صاحب کے لکھے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، اور پھر قتیل صاحب سے میں نے یہ پوچھا کہ انہوں نے آپ کی اجازت کے بغیر یہ گیت فلم میں شامل کر لیے ہیں یا مہیش صاحب نے آپ سے اجازت لی ہے، تو
تو اس وقت انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ کوئی معاملات ان کے ہوئے تھے، کیونکہ انہوں نے اس فلم کے لیے کئی گیت دیے تھے اور وہ سارے گیت اس سے پہلے انہوں نے پاکستانی فلموں کے لیے لکھے تھے. تیرے در پر صنم چلے آئے رے، یہ بھی پہلے پاکستانی فلم کے لیے لکھا تھا، پھر انہوں نے مہیش صاحب کو دے دیا، اس فلم میں انہوں نے اسے شامل کیا. ایک اور گیت تھا بادلوں میں چھپ رہا ہے چاند کیوں، یہ بھی اوریجنلی پاکستانی فلم کے لیے لکھا گیا تھا. تو ایک طرح سے قتیل صاحب نے دیہڑی لگائی. رائٹس انہوں نے دے دیے ہوں گے کہ بھائی ٹھیک ہے، ان کا رائٹس ہے. اب دیکھیے جگجیت صاحب نے بھی قتیل صاحب کی بے شمار غزلیں کمپوز کی تھی. شاہ جی انہوں نے رائٹر ٹنڈے سن؟ نہیں، قتیل صاحب بہت پاپولر تھے. قتیل صاحب کا فلمی گیت نگاری کے حوالے سے ایک اپنا ہی مقام تھا. اچھا، دیگر جو 2 گانے قتیل صاحب نے مہیش بھٹ صاحب کو دیے، ان دونوں گانوں کی دھنیں اوریجنل تھی، یا کم از کم پاکستانی دھنوں کی کاپی نہیں تھی. تیرے در پر صنم بالکل مختلف ہے، جو پاکستان میں کمپوز ہوا، وہاں جو کمپوز ہوا وہ مختلف تھا. بادلوں میں چھپ رہا ہے چاند کیوں، یہاں مختلف تھا، وہاں بالکل مختلف تھا جو کمپوز ہوا. مگر یہ جو گیت تھا دل دیتا ہے رو رو دہائی، اس کی دھن تو 100% انو ملک صاحب نے کاپی کی. اچھا، یہ گانا انہوں نے کمپوزر سمیت سیل کیا. نہیں یار، یہ تو انو ملک صاحب کو اور مہیش بھٹ صاحب کو سوچنا چاہیے تھا نا. نہیں، وہ نہیں سوچ، وہ سوچتے ہوتے تھے اسی ہو بہو کر رہے ہوتے. بہرحال جی، اوریجنل گانا 1993 سے تقریباً 30 برس پہلے، یعنی کہ 20 فروری 1963 کو ایک فلم ریلیز ہوتی ہے جس کا نام تھا عشق پر زور نہیں. اس فلم کے ڈائریکٹر تھے شریف نیر صاحب، میوزک دیا تھا ماسٹر عنایت حسین صاحب، شاعر قتیل شفائی صاحب، اور فلم کی نمایاں کاسٹ میں شامل تھے رزاق صاحب، جمیلہ صاحبہ، نیلو بیگم، یاسمین، لہری صاحب اور اسلم پرویز صاحب. یہ گیت پکچرائز ہوا تھا یاسمین صاحبہ پر، اور اسے گایا تھا مالا اور سائیں اختر نے. آئیے ذرا اوریجنل گانے کا لطف. اب دیکھیے کیسی تازہ دھن تھی کہ 1963 میں یہ دھن تخلیق ہوئی اور 1993 میں بھی یہ سپر ڈوپر ہٹ تھی، اور آج بھی آپ سنیں تو محبت کرنے والوں کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے. ذرا میز نو ہاتھ پا کے رکھو، تو نہ کھچ لو. اگلا کاپی گانا جو ہم پروگرام میں شامل کرنے جا رہے ہیں وہ ہم نے لیا ہے فلم ریس سے. دیپیکا والی نا. آہستہ نہ لے، رنویر سنگھ تیرے سوٹا لے کے لا. نہیں، میرے خیال میں وہ بعد والی ریس میں تھی. 2008 میں جو ریس ریلیز ہوئی تھی اس میں دیپیکا نہیں تھی. بس ٹوکرا دے دیتے. 2008 میں یہ فلم ریلیز ہوئی تھی. اس کے ڈائریکٹر تھے عباس مستان، مستانے دے والد صاحب. فلم کا میوزک دیا تھا، یعنی جنہوں نے کاپی گانا پروڈیوس کیا تھا وہ تھے پریتم صاحب. وہ تھے پھوپھا ہی سن رہے. اس فلم کی نمایاں کاسٹ میں شامل تھے اکشے کھنہ، سیف علی خان، انل کپور، کترینہ کیف، امیشا پاٹل اور بپاشا باسو. یہ کاپی گانا فلم ریس میں پکچرائز ہوا تھا اکشے کھنہ اور بپاشا پر، اور اس کاپی گانے کو گایا تھا، کیا خبر انہیں پتہ ہی نہ ہو کہ وہ ایک کاپی گانا گا رہے ہیں، عاطف اسلم صاحب. پہلے کاپی گانا سنتے ہیں، پھر جب واپس آؤں گا تو آپ کو بتاؤں گا کہ اوریجنل گانا دنیا کے کس خطے میں پروڈیوس ہوا تھا. واہ. شاہ جی، یہ گانا تو میری لگائی کو بھی بڑا پسند ہے جی. جب اس کی لگائی ریس میں دوڑی تھی تب گایا تھا. اچھا بھائی، اوریجنلی یہ گانا 2008 سے تقریباً 3 برس پہلے کوریا میں پروڈیوس ہوا. کوریا تو صرف بم پروڈیوس کیا. 2008 سے تقریباً 3 برس پہلے 2005 میں ایک بہت ہی معروف کورین سنگر ہیں کم ہیونگ سپ. یہ گانا سن کے انہوں نے کیسے کم کیون سپ. کم ہیونگ بڑے معروف کورین سٹار ہیں. آپ یہ سمجھیے کہ یہ وہاں کے عاطف اسلم ہیں، اتنے پاپولر ہیں، ایکٹر بھی ہیں، ڈی جے بھی ہیں، جی مستری میں ہوں گے. آئیے آپ کو اوریجنل گانا سنوا. اچھی دھن بنانے کے لیے کس کس ملک کی سیر کرنی پڑتی ہے، کہاں کہاں جھانکی مارنی پڑتی. ویسے یہ داد تو دینی چاہیے نا کہ پوری دنیا کا میوزک یہ لوگ سنتے ہیں. ویسے طاہر صاحب تمہیں تامل فلماں جتنا کام کرنا چاہیے. یہ جب اندر فلم شروع ہوندی ہے پہلا سنوائی تھا او سے جا رہے ہوتا ہوا چڑ رہا ہوتا ہے تو پنجابی بولنے لگ پڑتے.
ناظرین یہ تھا آج کا شو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.